बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे भी तेरे आने से खुशी होती है। एक औरत बड़ी कसरत से इबादत करने वाली थी। जब उसका इंतकाल होने लगा तो उसने अपना सर आसमान की तरफ उठाया और कहा, ए वो ज़ात जो मेरा तोशा और जो मेरा ज़ख़ीरा है और जिस पर ज़िंदगी मौत में भरोसा है, मुझे मरते वक्त रुसवा न करना और कब्र में मुझे वेशत में ना रखना। जब वो इंतकाल कर गई तो उसके लड़के ने ये एहतमाम किया कि हर जुम्मे को वो माँ की कब्र पर जाता और कुरान शरीफ पढ़कर उसको सवाब बख्शता और तमाम कब्रिस्तान वालों के लिए दुआ करता। एक दिन उस लड़के ने अपनी माँ को ख्वाब में देखा और उससे पूछा, अम्मा तुम्हारा क्या हाल है? माँ ने जवाब दिया कि मौत की सख्ती बड़ी सख्त चीज़ है। मैं अल्लाह की रहमत से कब्र में बड़ी राहत से हूँ और रेशम के तकिए लगे हुए हैं। क़यामत तक मुझसे यही बर्ताव रहेगा। बेटे ने कहा कि मेरे लिए खिदमत हो तो कहो। अम्मी जान, माँ ने कहा, बेटा हर जुम्मे के दिन मेरी कब्र के पास आकर कुरान शरीफ की तिलावत करते हो, उसको ना छोड़ना। और जब तू कब्रिस्तान में आता है तो सारे कब्रिस्तान वाले खुश होकर मुझे मुबारकबाद देने आते हैं। मुझे भी तेरे आने से खुशी होती है। सख्त सर्दी का मौसम था। वो सोने की तैयारी कर रहे थे कि अचानक उनकी बीवी के हाथ से पानी का बर्तन गिरकर टूट गया और पानी कमरे की छत पर फैल गया। इन्हें बहुत परेशानी हुई कि अब पानी नीचे टपकेगा और नीचे ठहरे मेहमान पर अगर पानी गिर गया तो इन्हें तकलीफ होगी। उन्होंने फौरा अपना लिहाफ उठाया और उस पानी पर डाल दिया ताकि लिहाफ पानी को जज़ब कर ले और पानी नीचे कमरे में ना टपके। लिहाफ ने पानी तो जज़ब कर लिया, लेकिन इतना गीला हो गया कि अब उसे ओढ़ना मुमकिन ना था। सर्दी बढ़ती जा रही थी और इनके पास लिहाफ भी एक ही था। उन्होंने सारी रात जाग कर और ठठर कर गुजार दी, लेकिन इन्हें इस बात की बहुत खुशी थी कि इनकी वजह से मेहमान को किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं हुई। ये मेज़बान हज़रत अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हा और उनकी बीवी उम्मे अयूब अंसारिया रज़ियल्लाहु अन्हा थी और इनके घर मेहमान महबूबे खुदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। एक औरत को अल्लाह हर बार औलादे नरीना से नवाजता, मगर चंद माह बाद वो बच्चा फौत हो जाता। लेकिन वो औरत हर बार सब्र करती और अल्लाह की हिकमत से राज़ी रहती थी, मगर उसके सब्र का इम्तिहान तवील होता गया और इसी तरह एक के बाद एक उस औरत के 20 बच्चे फौत हुए। आखिरी बच्चे के फौत होने पर उसके सब्र का बंधन टूट गया। वो आधी रात को जिंदा लाश की तरह उठी और अपने खालिक हकीकी के सामने सर सजदे में रखकर खूब रोई और अपना गम बयान करते हुए कहा, ए कौन मकान के मालिक,
تیری اس گنہگار بندی سے کیا تقصیر ہوئی کہ سال میں 9 مہینے خون جگر دے کر اس بچے کی، اور جب امید کا درخت پھل لاتا ہے تو صرف چند ماہ اس کی بہار دیکھنا نصیب ہوتا ہے۔ آئے دن میرا دل غم کے ہول کا شکار رہتا ہے کہ میرا بچہ پروان چڑھے گا بھی کہ نہیں۔ اے دکھی دلوں کے بھید جاننے والے، مجھ بے نوا پر اپنا لطف و کرم فرما دے۔ روتے روتے اسے اونگ آ گئی۔ خواب میں ایک شگفتہ پربہار باغ دیکھا جس میں وہ سیر کر رہی تھی کہ سونے چاندی کی اینٹوں سے بنا ایک محل نظر آیا جس کے اوپر اس عورت کا نام لکھا ہوا تھا۔ باغات اور تجلیات دیکھ کر وہ عورت خوشی سے بے خود ہو گئی۔ محل کے اندر جا کر دیکھا تو اس میں ہر طرح کی نعمت موجود تھی، اور اس کے تمام بچے بھی اسی محل میں موجود تھے جو اسے وہاں دیکھ کر خوشی سے جھوم اٹھے تھے۔ پھر اس عورت نے ایک غیبی آواز سنی کہ تو نے اپنے بچوں کے مرنے پر جو صبر کیا تھا یہ سب اس کا اجر ہے۔ خوشی کی اس لہر سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ جب وہ خواب سے بیدار ہوئی تو اس کا سارا ملال جاتا رہا، اور اس نے بھیگی ہوئی آنکھوں سے عرض کیا، یا الہی، اب اگر تو اس سے بھی زیادہ میرا خون بہا دے تو میں راضی ہوں۔ اب اگر تو سینکڑوں سال بھی مجھے اسی طرح رکھے تو مجھے کوئی غم نہیں۔ یہ انعامات تو میرے صبر سے کہیں زیادہ ہیں۔ درس حیات: انسان کو ہر حال میں صبر کا دامن تھامے رکھنا چاہیے، کیونکہ یہی چیز انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے۔ ایک رومی بغداد آیا۔ اس نے وہاں کے حاکم سے کہا کہ میرے 3 سوال ہیں۔ اگر آپ کی سلطنت میں کوئی ایسا آدمی ہو جو میرے ان سوالوں کے جواب دے سکے تو اسے بلائیں۔ حاکم نے اعلان کر دیا۔ سارے علماء جمع ہوئے۔ امام صاحب ابھی چھوٹے ہی تھے، وہ بھی وہاں موجود تھے۔ رومی ایک اونچی سی جگہ پر جسے ممبر کہتے ہیں چڑھ گیا، اور اس نے 3 سوال کیے۔ سوال یہ تھے: پہلا، بتاؤ خدا سے پہلے کون تھا؟ دوسرا، بتاؤ خدا کا رخ کدھر ہے؟ تیسرا، بتاؤ خدا اس وقت کیا کر رہا ہے؟ اس کے سوال سن کر سب خاموش ہو گئے۔ امام صاحب آگے بڑھے اور فرمایا، ان سوالوں کے جواب میں دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ ممبر سے نیچے اتر آئیں۔ وہ آدمی نیچے اتر آیا اور امام صاحب اس کی جگہ پر جا کر کھڑے ہو گئے۔ رومی نے پہلا سوال کیا، بتاؤ خدا سے پہلے کون تھا؟ امام صاحب نے اس سے کہا، گنتی گنو۔ رومی نے گننا شروع کیا۔ امام صاحب رضا نے اسے روک دیا اور کہا، اس سے پہلے گنو۔ رومی بہت پریشان ہوا، کہنے لگا، 1 سے پہلے تو کوئی گنتی نہیں ہے۔ امام صاحب نے فرمایا، بس خدا سے پہلے بھی کوئی نہیں ہے۔ پھر وہ رومی نے دوسرا سوال کیا، بتاؤ خدا کا رخ کدھر ہے؟ امام صاحب نے ایک موم بتی جلائی اور رومی سے پوچھا، بتاؤ اس کی روشنی کا رخ کدھر ہے؟ رومی کہنے لگا، سب طرف ہے۔ امام صاحب نے فرمایا، اسی طرح خدا کا رخ بھی سب طرف ہے۔ اس کے بعد فرمایا، تمہارے تیسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ خدا تعالیٰ اس وقت یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے تمہیں ممبر سے نیچے اتار دیا اور مجھے اوپر چڑھا دیا۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ تھے۔